अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा मनसूख होने की कोई भी वजह हो, ज़ाहिर है एक जवाज़ पेश किया गया कि आज इस्लामाबाद में चूँकि कट्टर मजहबी जमातों का एहतजाज है इसलिए आपने जलसा मनसूख कर दिया। ये बात ठीक है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ज़ाहिर है इस बात को पसंद नहीं कर रहे और वो इस बात पर बददिल भी हैं। वो कहते हैं कि इस तरह तो फिर मज़ाहमत की सियासत नहीं हो सकती। लेकिन अब एक नई पटारी खुली है और वो पटारी बड़ी जायज़ है। मैं शुरू में ही आपको बताना चाहता हूँ कि अगर ये कोई और बात करता तो शायद कोई इस पर यकीन ना करता, लेकिन जब इमरान खान की अपनी हमशीरा उनकी बहन अलीमा खान सवाल उठा दें तो फिर ज़ाहिर है सोचना पड़ता है। आज कुछ सवालात इसलिए भी ज़रूरी हैं कि जिस तरीके से हमने देखा कि आज़म सवाती और बैरिस्टर गौहर सुबह सवेरे मुलाकात के लिए चले गए, ये होता नहीं है आम तौर पर। एक तो मुलाकात का वो टाइम नहीं है और 7 बजे जेल में कौन सी मुलाकात होती है ये भी ज़रा बताइएगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोगों को मुलाकात वैसे ही नहीं करने दी जाती। तो आज सुबह सवेरे इन्हें पैगाम मिला कि आए इमरान खान आपसे मिलना चाहते हैं, फिर मुलाकात हुई। तो ये बातें इंतहाई मशकूक हैं। अब अलीमा खान का कहना था कि मुलाकात की इजाज़त कैसे दी गई, किसने कहा कि जाओ खान से मुलाकात करो, सुबह 7:30 बजे मुलाकात कैसे हो गई, अलीमा खान ने क्या कहा है, पहले ये ज़रा मुलाहिजा करें। कि इनका किसी का इरादा ही नहीं है उसको बाहर निकालने का। इमरान का ये इस्टेब्लिशमेंट नहीं भेजा है ना, उन्होंने देखा कि लोग सारी पाकिस्तान से उठ के आ रहे हैं और जोश ज्यादा है। उन्होंने इस वक्त 7:30 बजे आजम स्वाति मिलने क्यों गया, बस ये एक सवाल है, किसने भेजा जी। और ताकि इमरान का जाके कहो जी हम मुलतवी करें, आपके नाम पे हमने मुलतवी करना है। और मैं कई दफा कह चुकी हूँ कि इमरान खान से पूछ क्यों रहे हैं जेल में बैठे हुए, चेयरमैन तो बाहर बैठा हुआ है, फैसले ये खुद करते हैं जब दिल करता है। और जब ये उस इमरान खान को निकालने की बात आती तो इमरान खान से जाके पूछने बैठ जाते हैं। सुबह गए क्यों आजम सवाती, इजाजत कैसे मिली, आप सवाल पूछिए अपनी सोशल मीडिया पे। जी जरूर, थैंक यू सो मच। जी, अलीमा खान सवाल ये उठा रही हैं कि सुबह सवेरे आप मुलाकात के लिए गए क्यों, और उनके मुताबिक ये इमरान खान को निकालना ही नहीं चाहते और आप बाहर फैसले क्यों खुद नहीं करते कि हमने जलसा करना है, आप इमरान खान से पूछते क्यों हैं। इमरान खान से जब आप पूछेंगे, उनको बताएंगे कि जी तसादुम का खदशा मौजूद है, हमारे लोगों की जान जा सकती है, लोग पकड़े जा सकते हैं, गिरफ्तारियां धड़ाधड़ हो रही हैं, तो जाहिर है वो कहेंगे कि ठीक है अपने कारकुनों की जान बचाएं। अब ये मैं सवाल नहीं कर रहा, ये अलीमा खान सवाल उठा रही हैं कि आप मुलाकात करने क्यों गए, आपको मुलाकात की इजाज़त किसने दी। ये बड़े संजीदा किस्म के सवालात हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उठा रहे हैं। अब पहले अलीमा खान ने इस पर यह बात की, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो सरबराह हैं महमूद खान अचकज़ई, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं, वो भी जलसा मनसूख होने के ऐलान पर खासे नाखुश दिखाई दिए। और उसकी वजह यह है कि जलसा मनसूख करने का ऐलान करने से पहले महमूद खान अचकज़ई को भी एतमाद में नहीं लिया गया और उसके बाद उन्होंने आज इत्तेहादी जमातों का हंगामी इजलास तलब कर लिया है। अगर आज वो कहें कि अगर आप जलसा नहीं कर सकते और आप ये सब कुछ नहीं कर सकते तो फिर आप जाएं, हमें आपकी ज़रूरत नहीं है आपके साथ चलने की, आप जाने और पुलिस वाले जाने, हमारा इस मामले से कोई लेना देना नहीं है। फिर अगर ये सब कुछ होगा तो जाहिर है इसमें एक लड़ाई झगड़े का एलिमेंट अपनी जगह पर मौजूद होता ही है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। फिर इसके बाद हमने देखा कि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार किया गया। शेर अफजल मरवत ने कहा कि एनओसी हो या ना हो जलसा ज़रूर होगा। उसके बाद बताया गया कि थाना गोरडा की पुलिस उन्हें गिरफ्तार करके ले गई। ये भी इतलाआत आई कि शेर अफजल मरवत को छोड़ दिया गया है। एक वीडियो ज़रूर मंजर आम पर आई जिसमें बताया गया कि इस्लामाबाद के एक इलाके में उन पर कातलाना हमला हुआ है और उन्होंने कारकुनों को वहां पहुंचने की हिदायत भी की। तो बहुत सारी चीज़ें इस वक्त पीटीआई में नज़र आ रही हैं। गो के शेर अफजल मरवत के हवाले से पुलिस ये बता रही है कि उनकी रिहाई हो गई है, लेकिन बहुत कुछ ऐसा है जो बहुत सारे सवालात पैदा करता है। ज़ाहिर है इमरान खान जब मौजूद नहीं है तो ये बड़ी सीरियस गड़बड़ मौजूद है। चाहे असद कैसर हों, आज़म सवाती हों, बैरिस्टर गौहर हों, दीगर पीटीआई के बड़े बड़े रहनुमा हों, कोई भी रहनुमा जो है वो इस धड़ल्ले का नहीं है कि वो पीटीआई को लीड कर सके। क्या तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को इस बात का एहसास है कि इसका क्या मैसेज जा रहा है या इसका पार्टी पर क्या इम्पैक्ट आएगा।
کہیں ایسا تو نہیں ہے آپ نے ایک کہانی سنی تھی, ہم بچپن میں ایک کہانی سنتے اور پڑھتے آئے ہیں کہ شیر آیا, ایک چرواہا جھوٹ بولا کرتا تھا, لوگ جب جاتے تھے تو وہ کہتا تھا کہ میں آپ سے مذاق کر رہا تھا, تو پھر ایک وقت ایسا آیا کہ شیر واقعی آ گیا اور وہ چرواہا آوازیں دیتا رہ گیا کہ شیر آیا, مگر لوگوں نے سوچا کہ آج بھی یہ مذاق کر رہا ہوگا, مگر وہ در حقیقت شیر آ چکا تھا اور وہ اس کی ساری بکریوں کو چیر پھاڑ گیا, تو اس کا کسی نے اعتبار نہیں کیا. آپ نے یہ چوتھی بار اسلام آباد میں جلسہ منسوخ کیا ہے. ٹھیک ہے, اس کی جو بھی وجوہات ہیں میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ جب تصادم کا یا لڑائی کا جھگڑے کا خطرہ ہو تو آپ اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں, اور خان نے خود بھی بہت بار اس طرح کیا, ایون وہ اسلام آباد میں لانگ مارچ بھی لے کر آئے مگر انہوں نے منسوخ کر دیا. لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ جلسے کی کالز دیتے رہ جائیں اور پھر جلسے کی باری آئے اور کوئی جلسے والی بات پر آپ کا اعتبار کرنے والا نہ ہو کہ آپ جلسہ کریں گے یا نہیں کریں گے, لوگ سمجھتے رہیں کہ آپ محض مذاق کرتے ہیں اور عین موقع پر راہ فرار اختیار کرتے ہیں. پھر ایک اور آج امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ میں ہوئی ہے. سپریم کورٹ میں آج ایک تو مبارک ثانی کیس نظر ثانی اپیل آج عدالت میں چل رہی ہے. سب سے پہلے بات یہ ہوئی کہ اس میں فضل الرحمان عدالت کے اندر پہنچے, تو قاضی فائزہ کے سیکرٹری جن کا نام ڈاکٹر مشتاق ہے, وہ پارکنگ کے اندر عدالت کے دروازے سے باہر, ایون جہاں سے آپ واک تھرو گیٹ سے گزرتے ہیں, صحافی بھی گزرتے ہیں, وہاں سے ان کو ریسیو کرنے کے لیے گئے, انہوں نے استقبال کیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ چیف جسٹس امرتا بندیال کے دور میں تو کہا کرتے تھے کہ گڈ ٹو سی یو کہنا غلط بات ہے اور ان کو تنقید کا نشانہ بنایا کرتے تھے. سوال صرف یہ ہے کہ چیف جسٹس کا سیکرٹری کس حیثیت میں ایک سیاسی پارٹی کے سربراہ کو ریسیو کرنے گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ ریسیو سب کو کرنے جاتے ہیں؟ ایک تو سیاسی جماعت کے سربراہ کو آپ بولنے بھی عدالت میں نہیں دیتے, آپ ان کو گلے سے جس طرح کہتے ہیں نا پکڑ لینا, وہ پکڑا کرتے ہیں. ایک تو یہ ہوا, اور پھر اس معاملے میں آج یہ ہوا, ایک جانب انہوں نے استقبال کیا, پھر بتایا گیا جو سیرش عثمان ہیں جو اے آر وائی سے منسلک ہیں, ان کے مطابق مفتی تقی عثمانی روسٹرم پر آئے, تو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ آپ ہمارے استاد ہیں. اب یہ دوسرا رویہ تھا. اس دوران صاحبزادہ حامد رضا, ظاہر ہے وہ بھی دینی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, وہ بولنے لگے, تو چیف جسٹس نے کہا کہ نہیں آپ بیٹھ جائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, وہ بھی تو عالم دین ہے, آپ نے ان کو کیوں بٹھا دیا؟ بہرحال عدالت میں بہت کچھ ہوا, کچھ اطلاعات آئیں کہ اس دوران بدمزگی یا اس قسم کی چیزیں بھی ہوئیں, اور قاضی صاحب آج کافی زیادہ پریشان نظر آئے. حنیف قریشی نے اس حوالے سے بہت ساری باتیں شیئر کی. بتایا گیا کہ ایون عدالت کے دوران بدمزگی ہوئی, اور آج کھلی عدالت کے اندر چیف جسٹس کو کہا گیا کہ آپ ہمیں اخلاقیات کے درس نہ دیں. بتایا گیا کہ اس حوالے سے وکلاء کی طرف سے جب اونچی آواز میں وہ بات کر رہے تھے تو چیف جسٹس نے روسٹرم پر موجود مولانا سے مخاطب ہو کے کہا کہ ہمارے وکلاء کو اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. اس دوران ایڈوکیٹ ریاض حنیف راہی اپنی نشست پر کھڑے ہو کر بولے اور کہا کہ قاضی صاحب آپ ہمیں اخلاقیات کا درس نہ دیں. اس کے بعد جب کمرہ عدالت کے اندر دیگر مولویوں نے احتجاج کیا تو چیف جسٹس نے کہا کہ خاموش ہو جائیں, مولانا آپ ان کو سمجھائیں. تو فضل الرحمان نے کہا کہ آپ کی عدالت ہے, یہاں آپ کا حکم چلتا ہے, آپ سمجھائیں. اس دوران یہ بھی معاملہ پیش آیا کہ جب مفتی حنیف قریشی روسٹرم پر آئے تو چیف جسٹس نے کہا کہ بیٹھ جائیں, تو پھر مفتی صاحب نے جو خیر باتیں کیں اور جس طرح کی گفتگو ہمارے علماء مائنورٹیز کے حوالے سے یا ایسی جماعتوں کے حوالے سے کرتے ہیں وہ کیں. اس کے بعد صورتحال مخدوش ہو گئی کیونکہ ان کو ہٹانا مشکل ہو گیا, ایون کوئی ان کو ہٹا نہیں پا رہا تھا, عملہ ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہا تھا کیونکہ ڈر خوف بھی تھا. اور پھر فضل الرحمان کو انہوں نے بلایا کہ انہیں سمجھائیں, تو فضل الرحمان نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ آپ کی عدالت ہے, آپ کا آرڈر چلتا ہے. اس کے بعد چیف جسٹس خاموش ہو گئے. ناظرین اکرام, میں مذہبی طور پر کسی بھی شخصیت پر بات نہیں کروں گا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ قاضی صاحب کے خلاف کوئی مذہبی کارڈ استعمال کیا جائے. گو قاضی صاحب نے جو فیصلہ دیا یہ بالکل درست تھا. احمدیہ کمیونٹی کے ساتھ جس طرح کا سلوک پاکستان میں روا رکھا جا رہا ہے یہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے. لیکن قاضی صاحب نے خود جس طریقے سے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ اور مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ رویہ اپنایا, ان کو اب پتہ چل گیا ہوگا کہ ہر بندہ صاحب عزت ہوتا ہے. آج وہ فرما رہے تھے کہ میں نے 40 سال کی عمر میں حج کیا. کہنا نہیں چاہیے
ہر نماز میں میں دعا کرتا ہوں کہ میرے سے کوئی غلط فیصلہ نہ ہو، اچھی بات ہے، لیکن آج جو کورٹ رپورٹرز بتا رہے ہیں، اور سچی بات تو یہ ہے کہ قاضی صاحب ٹریپ ہو گئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جنہوں نے قاضی صاحب کو استعمال کرنا تھا انہوں نے قاضی صاحب کو استعمال کر لیا۔ میں پہلے بھی ایک ویلاگ میں اس حوالے سے کلیئر بتا چکا ہوں کہ طاقتور حلقوں اور حکومت کو اب پتہ چل چکا ہے کہ قاضی صاحب سپریم کورٹ میں اپنی میجورٹی کھو بیٹھے ہیں، اب ان کی یہ ضرورت نہیں رہی، وہ ایک ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہو گئے ہیں۔ مبارک ثانی کیس کے نام پر اب قاضی صاحب کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے وہ ان کے گزشتہ فیصلوں کی روشنی میں ہے۔ اب وہ تاریخ کے جس کردار کے طور پر یاد رکھے جائیں گے وہ کوئی اچھا کردار نہیں ہوگا، کوئی اچھے الفاظ ان کے بارے میں استعمال نہیں ہوں گے۔ کل کو آپ گو ہزار گواہیاں دیتے رہیں، وضاحتیں کرتے رہیں، جب آپ کے پاس اختیار تھا آپ نے ہر چیز کو رون ڈالا، اب آپ بے اختیار ہو جائیں گے، اور ابھی اختیار کے ہوتے ہوئے جب آپ اپنے اختیار کا دفاع نہیں کر پا رہے، جب آپ بے اختیار ہو جائیں گے تو تب آپ کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔